जो इंसान सुबह होते ही सूरह यासीन को पढ़ता है या फिर इस वीडियो के अंदर दिल लगाकर सुनता है तो उसकी हर दिली ख्वाहिश पूरी हो जाती है। उसके घर में, उसकी दुकान में, उसके कारोबार में अल्लाह रब्बुल इज्जत की बेपनाह मदद आना शुरू हो जाती है। प्यारे दोस्तों, वैसे तो आप लोग सूरह यासीन को दिन में किसी भी टाइम पढ़ या सुन सकते हैं, लेकिन सबसे बेहतर है जब आप लोग सोकर उठा करें तो सूरह यासीन को पढ़ा करें या फिर इस वीडियो के अंदर दिल लगाकर रोजाना सुन लिया करें। इससे आप लोग पूरा दिन अल्लाह की पनाह में रहेंगे, आप लोगों का पूरा दिन खैर से गुजरेगा और सुबह से लेकर शाम तक आपकी दुकान में बेपनाह बरकतें होंगी और आपके कारोबार में भी बेपनाह बरकतें होंगी। इसलिए सबसे बेहतर है आप लोग रोजाना सुबह में सुन लिया करें। प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों की कोई दुकान है, दुकान पर ग्राहक बहुत कम आते हैं, दुकान से कोई ठीक ठाक तरक्की नहीं हो पा रही, तो दोस्तों जैसे ही आप लोग अपनी दुकान पर जाया करें तो सूरह यासीन को पढ़ लिया करें या फिर इस वीडियो के अंदर रोजाना दिल लगाकर सुन लिया करें। अगर इंशाल्लाह ऐसा आप लोग रोजाना करेंगे तो आपकी दुकान में बेपनाह खैर व बरकतें होंगी, दुकान पे ग्राहक ज्यादा आना शुरू हो जाएंगे, दुकान के गले में इंशाल्लाह पैसा ही पैसा दिखना शुरू हो जाएगा, आप कभी मायूस नहीं रहेंगे इंशाल्लाह। दोस्तों, अगर जिस किसी बहन भाई का कोई कारोबार है, कारोबार से कोई ठीक ठाक फायदा दिखाई नहीं दे रहा, जिस वजह से आप लोग बहुत ज्यादा मायूस रहते हैं, कारोबार से फायदा होने की जगह घाटा हो रहा है, तो आप लोग बिना देरी करे रोजाना सूरह यासीन को इस वीडियो के अंदर दिल लगाकर तेज आवाज से सुन लिया करें। इंशाल्लाह चंद दिन नहीं गुजरेंगे, आपका कारोबार कामयाबी की तरफ बढ़ता चला जाएगा, कारोबार इंशाल्लाह तरक्की करना शुरू कर देगा, कारोबार में बेशुमार बेपनाह खैर व बरकतें होंगी, कारोबार से तमाम बुरी बलाएं दूर हो जाएंगी और कारोबार से इंशाल्लाह बेशुमार फायदा ही फायदा दिखना शुरू हो जाएगा। प्यारे भाई बहनों, जिस किसी घर में बहुत ज्यादा लड़ाई झगड़े होते हैं, बहुत ज्यादा परेशानियां हैं घर में और बहुत ज्यादा बीमारियां हैं घर में कोई खुशहाली नहीं है, घर में खाने पीने का सामान वक्त से पहले खत्म हो जाता है, तो आप लोग रोजाना अपने घर में सूरह यासीन को पढ़ा करें या फिर इस वीडियो के अंदर तेज आवाज से दिल लगाकर चलाकर सुन लिया करें। इंशाल्लाह ऐसा करने से घर में बेशुमार बेपनाह बरकतें होंगी और घर में एक दूसरे के साथ मोहब्बत से रहना शुरू हो जाएंगे, घर में खुशहाली और रौनक आएगी, घर के अनाज में बेपनाह बरकतें होंगी और अल्लाह रब्बुल इज्जत की बेपनाह मदद आएगी। तो दोस्तों, अब हम आप लोगों को सुना देते हैं सूरह यासीन। उससे पहले आप लोगों का फर्ज बनता है हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को दिल से लाइक कर दें, कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिख दें और सब आपकी नियत से इस वीडियो को आगे शेयर जरूर कर दें। तो दोस्तों, ये रही सूरह यासीन, आप सब लोग अल्लाह पर अकीदे के साथ इस सूरह मुबारक को दिल लगाकर सुनते रहें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। यासीन वल क़ुरआनिल हकीम इन्नका लमिनल मुरसलीन वअला सिरातिम मुस्तक़ीम तंज़ीलल अज़ीज़िर रहीम लितुनज़िर क़ौमन मा उनज़िर आबाउहुम फ़हुम गाफ़िलून लक़द हक़्क़ल क़ौलु अला अक्सरिहिम फ़हुम ला युमिनून इन्ना जअलना फ़ी अअनाक़िहिम अग़लालन फ़हिय इलल अज़क़ान फ़हुम मुक़महून वजअलना मिन बैनि अयदीहिम सद्दन ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المقربين وما أنزلنا على قومه من بعده من جود من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون
وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا البعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما بعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم عاهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.